आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी अगले महीने मॉरिशस के कौमी दिन की तकरीबात में मेहमान खुसूसी होंगे। मॉरिशस के वजीर आजम ने इसे मुल्क के लिए बाइसे फख्र करार दिया है। तालीम के मरकजी वजीर धर्मेंद्र प्रधान ने पुरजोर अल्फाज में कहा है कि नई कौमी तालीमी पॉलिसी भारत को आलमी सतह पर ले जाने के मकसद से बनाई गई है। नई दिल्ली में 3 रोजा पूसा कृषि मेला शुरू हो गया है, जिसमें ज़राई शोबे की नित नई टेक्नोलॉजी और अनवा अक़साम के बीजों की नुमाइश की गई है। भारत और पाकिस्तान ने सरहदों पर अमन इस्तेहकाम बरकरार रखने की गरज से 2021 के जंगबंदी समझौते का एहतराम करने से इत्तफाक किया है। अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया ने अमेरिकी फौज के आला जनरल और बहरिया के सरबराह को बरतरफ कर दिया है। गुलबीर सिंह ने बोस्टन में BU टेरियर DMR चैलेंज में मर्दों की 5000 मीटर की इंडोर रेस में एशियाई रिकॉर्ड कायम करके तारीख रकम की है। इस तरह उन्होंने 2025 के आलमी एथलेटिक्स चैंपियनशिप के लिए क्वालिफाई कर लिया है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी अगले महीने मॉरिशस के 57वें कौमी दिन की तकरीबात में मेहमान खुसूसी होंगे। मॉरिशस के वजीर आजम नवीन राम गुलाम ने पार्लियामेंट से खिताब करते हुए ये ऐलान किया। जनाब राम गुलाम ने यह भी कहा कि मॉरिशस के लिए ये बड़े फख्र की बात है कि वो जनाब मोदी जैसी मुमताज शख्सियत का उनकी बहुत ज्यादा मसरूफियात के बावजूद उनकी मेजबानी करेगा। उन्होंने जनाब मोदी का खैर मकदम पर जोर देते हुए इस बात को उजागर किया कि भारत और मॉरिशस के दरमियान मजबूत और पायदार ताल्लुकात हैं। जनाब राम गुलाम ने मजीद कहा कि जनाब मोदी ने एजाजी मेहमान के तौर पर उनकी दावत को कबूल कर लिया है। Following my invitation, His Excellency Shri Narendra Modi, the Prime Minister of India, has kindly agreed to be the guest of honor for our National Day celebrations. It is indeed a privilege for our country to host such a distinguished personality who is doing us this honor in spite of his very tight schedule and in spite of his recent visits to Paris and the United States. He has agreed to be here as our special guest. ये दौरा भारत मॉरिशस ताल्लुकात की अहमियत पर मजीद जोर देते हुए वजीर आजम नरेंद्र मोदी के पेरिस और अमेरिका के हालिया दौरों के बाद होगा। मॉरिशस हर साल 12 मार्च को अपना कौमी दिन मनाता है। ये दिन 1968 में बरतानवी हुक्मरानी से उनकी आज़ादी का दिन है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने पिछले साल मेहमान खुसूसी की हैसियत से मॉरिशस के कौमी दिन की तकरीबात में शिरकत की थी। मरकजी वजीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान ने कहा है कि नई तालीमी पॉलिसी इस तरह मुरतब की गई है कि भारत को आलमी सतह पर ले जाया जा सके। आज नई दिल्ली में दिल्ली यूनिवर्सिटी के 101 में जलसा तकसीम असनाद से खिताब करते हुए उन्होंने ये बात कही। जनाब प्रधान ने इस बात पर जोर दिया कि 2020 की कौमी तालीमी पॉलिसी को पूरे मुल्क में अमली जामा पहनाने से ही भारत को 2047 तक एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनाना मुमकिन होगा। जनाब प्रधान ने कहा कि मुल्क की 60% आबादी नौजवानों पर मुश्तमिल है। उन्होंने तलबा पर जोर दिया कि वो वजीर आजम नरेंद्र मोदी के विकसित भारत के नज़्बुल ऐन को आगे बढ़ाने के लिए काम करें। आज भारत की 60% आबादी युवाओं की है, उसमें से ज्यादातर स्कूल एंड कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटी में रहते हैं। प्रधानमंत्री जी की जो आह्वान है, हमें अपना कर्तव्य निभाना है। भारत को 2047 तक विकसित भारत में परिवर्तित करना है। तब ये संभव हो पाएगा अगर दिल्ली विश्वविद्यालय के नेतृत्व में हम देश में राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू कर पाएंगे। आज नई दिल्ली में पूसा कृषि विज्ञान मेला शुरू हुआ। इस 3 रोजा मेले का मौजू है उन्नत कृषि विकसित भारत। किसानों की फलाह बहबूद और ज़राअत के मरकजी वजीर ज़राअत शिवराज सिंह चौहान ने इस मेले का इफ्तिताह किया। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए जनाब चौहान ने कहा कि सन 2047 तक भारत को तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने में ज़राअत और किसान एक अहम किरदार अदा करेंगे। प्रधानमंत्री जी का संकल्प है, क्योंकि विकसित भारत विकसित खेती के बिना नहीं बन सकता, किसानों के आगे बढ़े बिना नहीं बन सकता। उस दिशा में प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में अनेकों कदम उठाए जा रहे हैं और उसी की एक कड़ी है ये किसान मेला। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद कई फसलों के लिए अच्छे बीज की किस्में तैयार करती है।
اس سال کے میلے کی ایک اہم بات زرعی تحقیق کے اس ادارے کی طرف سے وضع کردہ نت نئی ٹیکنالوجی اور متنوع اقسام ہے۔ میلے میں جانے والوں کو زرعی تحقیق سے متعلق اس ہندوستانی ادارے، کرشی وگیان کیندر اور کسانوں کی پیداوار سے متعلق تنظیموں، اسٹارٹ اپ اور دوسرے زرعی سائنسدانوں کی نئی ٹیکنالوجی اور مصنوعات دیکھنے کا بھی موقع ملے گا۔ بی جے پی نے کیرالہ سرکار پر الزام لگایا ہے کہ وہ اپنی نااہلی اور ناکامی کی وجہ سے آشا ورکروں کی تنخواہیں اور بقایا جات میں ناکام رہی ہے۔ بقایا جات دینے میں ناکام رہی ہے۔ نئی دلی میں پارٹی صدر دفتر میں نامہ نگاروں سے گفتگو کرتے ہوئے پارٹی کے قومی سیکریٹری انل انٹونی نے یہ الزام لگایا۔ انہوں نے کہا کہ قومی صحت مشن کے تحت تقریباً 26,000 آشا کارکنوں کو ان کی تنخواہوں سے محروم کر دیا گیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی کل آکاشوانی پر من کی بات پروگرام میں ملک اور بیرون ملک کے لوگوں کے ساتھ اپنے خیالات کا اظہار کریں گے۔ یہ ماہانہ ریڈیو پروگرام کا 119واں نشریہ ہوگا۔ یہ پروگرام آکاشوانی اور دوردرشن، AIR نیوز ویب سائٹ اور نیوز آن AIR موبائل ایپ کے تمام تر نیٹ ورک پر نشر کیا جائے گا۔ اسے AIR نیوز، DD نیوز، PMO اور اطلاعات و نشریات کی وزارت کے YouTube چینلوں پر بھی براہ راست نشر کیا جائے گا۔ دلی کی وزیر اعلیٰ ریکھا گپتا نے آج قومی راجدھانی میں وزیر اعظم نریندر مودی سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ انہوں نے کل صدر جمہوریہ اور نائب صدر جمہوریہ سے بھی گفتگو کی تھی۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اور اب کچھ خبریں پریاگراج میں جاری مہاکمبھ سے۔ اس مہینے کی 26 تاریخ کو مہا شیوراتری کے پیش نظر پریاگراج میں سروپ رانی نہرو SRN اسپتال میں ICU بستروں کی تعداد بڑھا کر 147 کر دی گئی ہے۔ مہاکمبھ کے آخری مرحلے کے دوران عقیدت مندوں کے وہاں پہنچنے کی تعداد میں اضافے کے امکان کے ساتھ اسپتالوں میں دیگر ایمرجنسی طبی سہولیات کو بھی بڑھا دیا گیا ہے۔ ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ یہ اضافہ مہاکمبھ کے دوران بروقت طبی دیکھ بھال فراہم کرنے کے اتر پردیش حکومت کے صحت خدمات فراہم کرنے کی پہل کا ایک حصہ ہے۔ دلی پولیس کے قیام کے دن کی تقریبات کے موقع پر آج صبح دلی میں واکاتھون کا اہتمام کیا گیا، جس کا مقصد منشیات کے استعمال کے خلاف سب کو متحد کرنا اور منشیات سے پاک دلی اور ایک صحت مند ماحول کو فروغ دینا ہے۔ دلی پولیس کے کمشنر سنجے اروڑا، اولمپک میں چاندی کا تمغہ حاصل کرنے والے روی کمار دھیا اور ارجن ایوارڈ حاصل کرنے والی اور کشتی کی چیمپئن سریتا مور نے اس واکاتھون کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ نامہ نگاروں سے گفتگو کرتے ہوئے روی کمار دھیا نے کہا کہ ہر ایک کو منشیات سے گریز کرنا چاہیے۔ دلی پولیس کا بہت دھنیہ واد کرنا چاہوں گا کہ آپ کی جو مہم ہے واقعی میں قابل تعریف ہے۔ میں سب کو یہی دوں گا کہ آپ نشے سے دور رہیں، اور نشے سے دور رہنا ہی سب سے ضروری چیز ہے۔ اس کے بعد آپ کی جو بھی فیلڈ ہو آپ اس پہ ایک اچھے طریقے سے کام کر پاؤ گے۔ اگر آپ نشے میں ہو تو آپ چاہے کوئی بھی فیلڈ ہو آپ تنگ رہو گے، اور آپ کی وجہ سے جو سماج ہے وہ دکھی رہے گا۔ بھارت اور پاکستان نے 2021 سے جنگ بندی سمجھوتے کا احترام کرتے ہوئے سرحد سے متصل علاقوں میں امن و سکون برقرار رکھنے سے اتفاق کیا ہے۔ انہوں نے اس امر سے بھی اتفاق کیا ہے کہ آئندہ کسی بھی غلط فہمی کی روک تھام کے لیے اقدامات تلاش کیے جائیں گے۔ بھارت اور پاکستان کی فوج کے نمائندوں کے درمیان کل جموں کشمیر کے پونچھ ضلع میں بریگیڈ سطح کے کمانڈروں کی ایک فلیگ میٹنگ ہوئی تھی۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ملک کے اعلیٰ فوجی افسر اور چیئرمین چیف آف اسٹاف چارلس کیو براؤن کو برطرف کر دیا ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں ٹرمپ نے جنرل چارلس کیو براؤن کو 40 سال تک ملک کی خدمت کرنے کے لیے شکریہ ادا کیا اور مستقبل میں چارلس اور ان کے اہل خانہ کی فلاح بہبود کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ ایتھلیٹکس میں ہانگزو میں ایشیائی کھیلوں میں کانسے کا تمغہ جیتنے والے گلویر سنگھ نے 13 منٹ میں 5000 میٹر کی مردوں کی انڈور ریس میں پہلا مقام حاصل کر لیا ہے۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی اگلے مہینے ماریشس کے قومی دن کی تقریبات میں مہمان خصوصی ہوں گے۔ ماریشس کے وزیر اعظم نے اسے ملک کے لیے باعث فخر قرار دیا۔ تعلیم کے مرکزی وزیر دھرمیندر پردھان نے پرزور الفاظ میں کہا ہے کہ نئی قومی تعلیمی پالیسی بھارت کو عالمی سطح پر لے جانے کے مقصد سے بنائی گئی ہے۔ نئی دلی میں 3 روزہ پوسا کرشی میلہ شروع ہو گیا ہے، جس میں زرعی شعبے کی نت نئی ٹیکنالوجی اور انواع و اقسام کے بیجوں کی نمائش کی گئی ہے۔ بھارت اور پاکستان نے سرحدوں پر امن و استحکام برقرار رکھنے کی غرض سے 2021 کے جنگ بندی سمجھوتے کا احترام کرنے سے اتفاق کیا ہے۔ امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ نے امریکی فوج کے اعلیٰ جنرل اور بحریہ کے سربراہ کو برطرف کر دیا ہے، اور
गुलबीर सिंह ने बोस्टन में बीयू टेरियर BMR चैलेंज में मर्दों की 5000 मीटर की इंडोर रेस में एशियाई रिकॉर्ड कायम करके तारीख रकम की है।